بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. صدق الله العظيم. اس پر انہوں نے کہا کہ کیا تم ہمارے پاس سچی بات لے کر آئے ہو یا دل لگی کر رہے ہو؟ ابراہیم نے کہا کہ میں دل لگی نہیں کرتا بلکہ کہتا ہوں کہ تمہارا پروردگار وہی ہے جو آسمان اور زمین کا پروردگار ہے، جس نے ان سب کو پیدا کیا، اور میں اس حقیقت پر تمہارے سامنے گواہ ہوں.